جو رخصت ہو جائیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کی قبروں کو نور سے بھرے اور ان کی غلطیوں کو گناہوں کو معاف فرمائے اور ان بال مبارک کی برکتیں جو ماضی میں انہوں نے گزاری ہیں اللہ تعالیٰ انہیں اس کا مستحق بنائے. جیسا کہ آپ سبھی لوگوں کو معلوم ہے کہ ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ 5 مئی کو 29 شعبان کا دن ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے مطابق 5 مئی یعنی 29 شعبان کو رؤیت ہلال چاند کے دیکھنے کا اہتمام کرنا چاہیے. اگر چاند نظر آ جائے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کے مطابق سنو لرؤیتہ ہی وافطروا لرؤیتہ. چاند دیکھ کر رمضان کا آغاز کرو اور چاند دیکھ کر عید الفطر مناؤ. اگر رؤیت ہو جائے تو رمضان کا مہینہ شروع ہو جائے گا. اور رؤیت کے تعلق سے میرے بھائیوں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی توجیحات اور آپ کی رہنمائی بہت کلیئر بہت صاف اور بہت واضح ہیں. ہماری اور آپ کی کمی کہہ لیں کوتاہی کہہ لیں یا ناسمجھی اور نادانی کہہ لیں کہ جس کی وجہ سے یہ مسئلہ بڑا پیچیدہ بن جاتا ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام کی جو توجیحات اور رہنمائی ہے اس تعلق سے میرے بھائیوں وہ یہی ہے کہ انسان 29 تاریخ کو چاند کے دیکھنے کا اہتمام کرے. اگر چاند نظر آ جاتا ہے انسان کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ اس رؤیت کو اپنی جماعت کے امیر تک پہنچائے. امیر اگر فیصلہ کر دیتا ہے تو سارے لوگوں پر لازم اور واجب ہو جاتا ہے کہ امیر کے فیصلے کو بلا کسی چوں چرا کے قبول کر لیں اور امیر کے فیصلے کے مطابق روزہ رکھے یا عید الفطر منائے. یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی روشنی میں یہ چیز بالکل کلیئر اور واضح ہے. اور اگر ہم ٹھنڈے دل سے سوچیں اور اپنے یعنی گریبان میں چھان کر کے دیکھیں اور غور و فکر کریں تو میرے بھائیوں یہ ہمیں واضح طور سے سمجھ میں آئے گا کہ اختلاف اور انتشار کو تنازعات کو ختم کرنے کا اس سے بہترین اور کوئی راستہ نہیں ہو سکتا ہے. اس سے بہترین اور کوئی راستہ نہیں ہو سکتا ہے کہ مسئلے کو امیر کے حوالے کیا جائے امیر کے فیصلے کی پابندی کی جائے. امیر کا فیصلہ آنے کے بعد پھر کوئی سوال اتنی تاخیر کیوں کتنے لوگوں نے دیکھا کس نے دیکھا کون کون دیکھا وہ کیسے کیسے ہیں یہ ساری ذمہ داری امیر کی ہوتی ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیثوں کو اور صحابہ کرام کے زمانے کے واقعات کو صحابہ کرام کے معمول کو اگر ہم دیکھیں میرے بھائیوں تو جو امیر ہوا کرتا تھا خلیفہ ہوا کرتا تھا امیر المومنین ہوا کرتا تھا اس کا فیصلہ مسلمان جو ہے بلا کسی چون چرا کے قبول کر لیتے تھے. تو یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم رؤیت ہلال کا اہتمام کریں. یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے چاند دیکھنے کا اہتمام کریں اور چاند دیکھ کر کے اپنی رؤیت کو امیر تک پہنچانے کا اہتمام کریں اور امیر کے پر تک پہنچنے کے بعد رؤیت کی خبر کے پہنچنے کے بعد امیر کے فیصلے کا انتظار کریں اور اس کے فیصلے کی پابندی کا اہتمام کریں. یہ تینوں چیزیں ہیں میرے بھائیوں اس پر ہمیں اور آپ کو جائے کیا نام ہے بالکل بلا کسی نقص اور کوتاہی اور کمی کے اس پر عمل پیدا ہونا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو اب اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے سامنے سر تسلیم خم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بھائیوں رمضان کا جو یہ مہینہ ہے اس مہینے کو سبھی جانتے ہیں اور اس کے فضائل کے بارے میں جو اللہ کے نبی علیہ السلام کی حدیثیں
جو ہے بکثرت موجود ہیں اور سارے محدثین نے میرے بھائیوں اپنی کتابوں میں ذکر کیا ہے ان حدیثوں کو جن کو آپ پڑھتے بھی ہیں اور وقتاً فوقتاً سنتے بھی ہیں اور آپ دوسرے ذرائع سے بھی ان کو جانتے ہیں, کسی ایک مسلمان کو یہ زیب نہیں دیتا ہے کہ رمضان کے مہینے میں وہ روزہ کے بغیر رہے, الا یہ کہ اس کے پاس کوئی شرعی عذر ہو, کوئی مجبوری ہو تو وہ ایک الگ مسئلہ ہے. یعنی ورنہ مسلمان کو زیب نہیں دیتا ہے کہ رمضان کے روزوں کے تعلق سے کوتاہی کرے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے جو یہ روزے کی فضیلت بیان فرمائی ہے اور ہم اور آپ جو روزہ رکھتے ہیں میرے بھائیوں, اس روزے کو اگر ہم دیکھیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے چار مراحل میں فرض کیا, اور فرض کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کو جو ہے شریعت اسلامیہ کا دین کا اسلام کا ایک رکن بنا دیا. سب سے پہلے اللہ کے نبی علیہ السلام کو دیکھیں تو اللہ کے نبی علیہ السلام ہر مہینے میں چند دن, تین دن اس طریقے سے روزہ رکھتے تھے, رمضان کو روزہ نہیں فرض ہوا, ہر مہینے میں نبی علیہ السلام تین دن روزہ رکھا کرتے تھے. صحابہ کرام بھی آپ کی پہلے میں روزہ رکھتے تھے. اللہ کے نبی علیہ السلام جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے عاشورہ کے روزے کا بہت اہتمام کیا, اور جب رات کے عاشورہ یعنی محرم الحرام جو 9-10 محرم کا روزہ ہے اور جس کے ساتھ ہمیں 9 کو بھی ملا لینا چاہیے, عاشورہ کے روزے کا بہت اہتمام کیا, یہاں تک کہ فرض کی طرح سے اس کا اہتمام کرتے تھے. اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, تو رمضان کا روزہ فرض کیا گیا. تیسرے مرحلے میں رمضان کا روزہ فرض کیا گیا اور اللہ تعالیٰ نے اس امت پر رمضان کے روزے کو فرض قرار دیا اور یہ بتایا کہ تم سے پہلے لوگوں پر بھی روزے فرض کیے گئے. لیکن رمضان کے روزے کی فضیلت کی بات بھی ایک آپشن تھا اور ایک رخصت موجود تھی, وہ رخصت کیا موجود تھی, جس کا دل کہے وہ رمضان کے روزے رکھے اور جس کا دل کہے وہ رمضان کے روزے نہ رکھے. رمضان کے روزے جب فرض ہوئے تو ایک دم سب پر کمپلسری نہیں کیا گیا, اللہ تعالیٰ نے تھوڑی سی اس میں گنجائش رکھی, رعایت رکھی, وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. اللہ نے فرمایا کہ جو لوگ طاقت رکھتے ہیں اس کے باوجود روزہ نہیں رکھنا چاہتے, جس کے پاس طاقت ہی نہیں ہے تو وہ تو خیر معذور ہی ہے, وہ تو روزہ چھوڑ سکتے ہیں. اب جو ہے جناب باپ میں قضا کرے اگر ممکن ہے تو, یا جو ہے جناب کفارہ دے دیا دے, وہ ایک الگ مسئلہ ہے جس کے پاس نہیں, جس کے پاس طاقت ہے اللہ نے فرمایا وہ بھی اگر چاہتے ہیں تو فدیہ دے دیں, فدیہ دے دیں, اور فدیہ دینے سے ان کا روزہ کے روزہ کی فرضیت ختم ہو جائے گی, ثابت ہو جائے گی. لیکن اللہ نے یہ ضرور بیان کیا وَأَنْتَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ, روزہ رکھنا زیادہ افضل ہے, زیادہ بہتر. پھر شعبان سن 2 ہجری میں اللہ نے آیت کریمہ نازل فرمائی, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصم ومن کان مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر ولتکملوا العدۃ ولتکبروا اللہ علی ما ہداکم ولعلکم تشکرون. ماہ شعبان سن 2 ہجری میں اس آیت کریمہ کو اللہ نے نازل فرمایا, اور پہلے اللہ نے بطور تمہید کے رمضان کی اہمیت, ماہ رمضان کی اہمیت, اس کے مقام, اس کی حیثیت, اس کے رتبے کو بیان کیا, اور کہا ماہ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کو نازل کیا گیا ہے, یہ لوگوں کے لیے ہدایت والی کتاب ہے, حق اور باطل میں تمیز کر دینے والی کتاب ہے, حال اور حق اور باطل کو الگ کر دینے والی کتاب ہے. آگے اللہ نے فرمایا اب سن لو, فمن شہد منکم الشہر فلیصم, اب جو اس مہینے کو پالے گا اس پر روزہ رکھنا لازم ہے. لہذا وہ گنجائش, وہ رعایت, وہ رخصت جو وعلی الذین یطیقون
انہو فی لیتن تعام المسکین میں تھی، اللہ نے اس آیت کریمہ سے ختم کر دی اور کہا اب بالکل لازمی ہے کہ جو اس مہینے کو پالے اس کو روزہ رکھنا ہی رکھنا ہے، فدیہ دینے سے کام نہیں چلے گا. ہاں فدیہ کون دے سکتا ہے؟ وہ من کانا مریضا او علی سفر. اب وہ لوگ جو عذر والے ہیں وہی لوگ جو ہے کیا نام ہے نہ روزہ رکھیں تو کوئی حرج کی بات نہیں. اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اگر ذہن میں یہ بات آتی ہو اور دل میں یہ بات آتی ہو کہ روزہ رکھنا بہت مشکل کام ہے، ایک مہینے کا مسلسل روزہ رکھنا کتنا کٹھن کام ہے، کتنی تکلیف کا کام ہے، تو سن لو، یرید اللہ بکم العسر ولا یرید بکم العسر. اگر آپ کے ذہن میں یہ آ رہا ہے کہ روزہ رکھنا مشکل ہے تو اللہ تعالیٰ روزے کی اس فرضیت سے تمہارے ساتھ آسانی کرنا چاہتا ہے، تمہارے ساتھ آسانی کرنا چاہتا ہے. اللہ نے آسانی کی ہے روزہ فرض کر کے، اللہ نے مشکل میں نہیں ڈالا ہے، اللہ نے دقت اور تکلیف میں نہیں ڈالا ہے، اللہ نے آسانی کی ہے، مصیبت اور مشکل اور کٹھنائی میں اللہ نہیں ڈالنا چاہتا ہے. اور اس مشکل کو اللہ نے کیسے بیان فرمایا؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث قدسی میں بیان فرمایا ہے کہ الحسنۃ بعشر امثالہا الی سبعمائۃ. لوگوں جو آپ نیکی کرتے ہو نا، نیکی کا ثواب 10 گنا سے لے کے 700 گنا تک ملتا ہے. اللہ نے فرمایا نیکی کا جو ثواب، نماز پڑھتے ہو، تلاوت کرتے ہو، ذکر کرتے ہو، صدقہ دیتے ہو، جو بھی آپ نیکیاں کرتے ہو، نیکی کا ثواب، ایک نیکی کا ثواب 10 گنا ملے گا کم سے کم، اور اس سے زیادہ 700 گنا تک ملے گا. الا الصوم سوائے روزہ کے. روزہ اس اصول سے خارج ہے، روزہ اس قاعدے سے الگ ہے، یعنی 10 گنا سے لے کے 700 گنا تک جو ثواب ملتا ہے یہ روزے کا نہیں ہے. اللہ نے فرمایا یہ روزہ تو میرے لیے ہے، میں ہی اس کا بدلہ دوں گا، اس کا کوئی اعلان نہیں ہے، میں کتنا بدلہ دوں گا میں جانتا ہوں. اب آپ سوچئے کہ ایک وہ شخص روزہ جو نہیں رکھتا ہے وہ کتنا بڑا محروم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یہ روزہ بندہ میرے لیے رکھتا ہے. اور یہ بات بھی آپ کے سامنے آئی ہے کہ روزہ میرے لیے رکھتا ہے، اللہ نے خاص طور سے کیوں کہا؟ نماز کے لیے نہیں کہا، اللہ نے زکات کے لیے نہیں کہا، اللہ نے حج کے لیے نہیں کہا، کیونکہ یہ بات آپ کے سامنے آئی ہے میرے بھائی کہ اگر کوئی نمازی رہے اور لوگ اس کو نہ جانے نہیں ہو سکتا ہے. آپ نمازی رہو اور کوئی نہ جانتا ہو معاشرے کا، آپ نمازی ہو ممکن ہی نہیں. آپ زکات دو اور لوگ نہ جانے ممکن ہی نہیں. آپ حج کرو لوگ نہ جانے ممکن ہی نہیں. آپ دوسرے خیرات کرو، جائے کرامے میں کیا کرو، نفل میں بہت سی نکاح ایسی ہو سکتی ہیں، لیکن یہ جو فرائض ہے نماز اور زکات اور حج یہ ممکن ہی نہیں کہ آپ کرو اور لوگ نہ جانے. اس سے کہ نماز پڑھو گے تو مسجد پڑھو گے، 50 سینکڑوں ہزاروں لوگ دیکھیں ماشاء اللہ نمازی، حج کرنے جاؤ گے تو مکہ جاؤ گے لوگ دیکھیں ماشاء اللہ حج کر کے آئے. آپ زکات دو گے تو بیت المال میں دو گے، ذرا کسی غریب کو دو گے تو کم سے کم غریب کو جانے گا کہ آپ مجھے زکات دیتے ہو. لیکن روزہ ایک ایسی عبادت ہے میرے بھائی کہ آپ لوگوں کے نزدیک روزے دار بنے رہو حالانکہ حقیقت میں آپ روزے دار نہیں ہو. لوگ جانے کہ آپ روزے دار ہو لیکن آپ نہیں ہو روزے دار، کیسے ہو سکتا ہے یہ؟ آپ کے گھر کے تنہا کمرے میں آپ بیٹھ کر کے کھا لو پی لو، کوئی آپ کو نہیں دیکھتا ہے. آپ نے سحری کی اپنے بیوی بچوں کے ساتھ، آپ نے افطاری کی اپنے بیوی بچوں کے ساتھ، آپ بھوکے پیاسے رہے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ، لیکن دن کے کسی لمحے میں اپنے بیوی بچوں سے الگ ہو کر کے آپ نے اکیلے تنہا کسی کمرے میں کھا لیا، بیوی کو بھی نہیں معلوم، بچوں کو بھی نہیں معلوم، ساری دنیا کو معلوم ہے کہ آپ روزہ رکھے ہوئے ہو لیکن حقیقت میں آپ روزہ نہیں رکھے ہوئے ہو. ایسا کر سکتے ہو مگر نہیں کر سکتے ہو. کیوں نہیں کر سکتے ہو؟ اللہ کے لیے نہیں کر سکتے کہ میری بیوی تو نہیں دیکھے گی، میرا بچہ تو نہیں جانے گا، میرے گھر کے لوگ نہیں جانیں گے کہ میں نے کھایا، لیکن میرا رب تو جانتا ہے، میں رب کو کیا منہ دکھاؤں گا. اس لیے روزے میں جو اخلاص ہوتا ہے اور روزے میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی مطلوب ہوتی ہے اور اللہ کے تقرب کا جو حصول ہوتا ہے میرے بھائیوں بہت اعلیٰ اور معیاری ہوتا ہے. اسی لیے اللہ نے کہا کہ جب بندہ یہ عبادت خاص میرے لیے کرتا ہے
تو میں ہی اس کا بدلہ دوں گا. اور اللہ تعالیٰ اپنا بندے اپنے بندے کو کتنا بدلہ دے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے بغیر حساب کے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بدلہ دیتا ہے. تو میرے بھائیوں یہ رمضان کا مہینہ ہمارے لیے بوجھ نہیں ہے, رمضان کا مہینہ ہمارے لیے آسانی ہے, رمضان کا مہینہ ہمارے لیے سہولت ہے, رمضان کا مہینہ ہمارے لیے خیر اور برکت کا مہینہ ہے. ہم اس کو اللہ کی نعمت, اللہ کا انعام, اللہ کا اکرام, اللہ کا احسان اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت مان کر کے اور سمجھ کر کے اور جان کر کے اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں. رمضان کے مہینے کی فضیلتوں کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا لَقَلُوبُ مِسْرَائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْرِ وَلِلسَّائِمِ فَرْحَتَانِ فَرْحَةٌ عِنْدَ فِطْرِهِ وَفَرْحَةٌ عِنْدَ لِقَاءِ رَبِّهِ. اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ جو روزہ دار جو روزہ رکھتا ہے نا, یہ مومن جو روزہ رکھتا ہے تو اس کے منہ سے ایک بو آتی ہے. جب آپ کھانا نہ کھاؤ تو آپ کے منہ سے ایک قسم کی بو آتی ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا یہ بو اگر کسی کو خراب لگتی ہو تو لگے, لیکن یہ بو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہم اس کے عمل سے مل جانا کرتی ہے. لَخَلُوفُ فَمِسَّائِبِ اطیب عند اللہ من ریح المسک. یہ روزے دار کے منہ سے نکلنے والی بو اگر کسی کو خراب لگتی ہے تو لگے, لیکن رب العالمین کے ہاں خوشبو کی جو سب سے اعلیٰ کوالٹی ہوتی ہے مشک عنبر کی خوشبو سے زیادہ پاکیزہ اور جو ہے کیا نام ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں اہم ہے اور قیمتی ہے میرے بھائیوں. اور روزے دار کے لیے دو ہی خوشی ہے, روزے دار کے لیے دو ہی خوشی ہے. ایک آدمی جب روزہ افطار کرنے کے لیے بیٹھتا ہے تو وہ جو 12-13-14 گھنٹہ 15-16-17-18 گھنٹہ اور کبھی 21-22-23 گھنٹہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جو بھوکا رہا تو بہت خوش ہوتا ہے اور بڑی خوشی محسوس ہوتی ہے, اس کو ہر کوئی محسوس کرتا ہے. افطاری کے لیے ہم بیٹھتے ہیں تو کتنی خوشی ہوتی ہے کہ جو اتنے دن گھنٹوں تک ہم بھوکے رہے اب کھانے کا وقت آ گیا ہے. یہ تو ایک خوشی کا اور ایک عالمی اور ایک مطلب وقتی خوشی کا وقت ہے, لیکن دوسری خوشی جو آپ کو حاصل ہوگی جو اصل خوشی ہے جب اپنے رب سے ملاقات کرو گے. میرے بھائی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اپنے رب سے روزے کی حالت میں ملنے کی توفیق عطا فرمائے, اس حالت میں اللہ ملنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جب ہم نے اللہ کے فرض کردہ روزوں کو رکھا ہو اور ہم نے اخلاص کے ساتھ رکھا ہو. میرے بھائیو تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے جو ہے اس حدیث میں جو روزے کی فضیلت بیان فرمائی, میرے بھائیو افسوس ہے میرے بھائیو ہمارے بہت سارے بھائی ان فضیلتوں سے نا واقف ہوتے ہیں. میرے بھائیوں میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں اور ہمیشہ ایک بات دھیان میں رکھا کرو, اللہ کے بندو ہمارے جو بھائی کوئی غلطی کرتے ہیں, کوئی کوتاہی کرتے ہیں, کوئی کمی اسے ہوتی ہے میرے بھائیوں, ہم بہت جلدی اسے ناراض ہو جاتے ہیں اور ان کے تعلق سے اپنے دل میں نامعلوم کون کون سی باتیں لے آتے ہیں. یہ تو منافق ہے, یہ تو ایسا ہے, یہ تو اللہ رسول کا باغی ہے, یہ تو اللہ رسول کا دشمن ہے, اس کو دین کی کچھ پڑی نہیں ہے, ایسی باتیں اپنے دلوں میں لے آتے ہیں. حالانکہ میرے بھائیوں بہت ساری جگہوں پر بلکہ زیادہ تر میرے بھائیوں ہمارے بھائی کی لا علمی اور جہالت ہوتی ہے. میرے بھائیوں اسی لیے آپ کو معلوم ہے دین کا سب سے اہم کام اور دین کی سب سے بڑی خدمت یہی ہے میرے بھائیوں کہ آپ علم کی نشر و اشاعت کے لیے محنت کرو. سب سے بڑی خدمت دین کی سب سے بڑی عبادت ہے علم کی نشر و اشاعت کے لیے خدمت کرو. آپ جو ہے بچوں سے لے کر کے بڑوں بزرگوں اور بوڑھوں مردوں سے لے کر کے عورتوں تک کے لیے تعلیم اور تعلم کا انتظام کرو, ان کو روزے کی قیمت بتاؤ, ان کو روزے کی فضیلت بتاؤ, ان کو روزے کا رکھنے کے نقصانات بتاؤ, ان کو نماز کی اہمیت بتاؤ. یہ مراکز ہمارے یہاں ہونے چاہیے اور اس کا اہتمام ہونا چاہیے. اللہ جزائے خیر عطا فرمائے ہماری جماعت کو جو اس چیز میں سب سے زیادہ پیش پیش رہتی ہے, اللہ ان کی خدمات قبول فرمائے اور روز بروز مراکز اور سینٹر کے کھلنے
کہ جو ہے خبریں ہمارے سامنے آتی ہے اور ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں چاروں طرف اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے اس علم کو شائع کرنے کی اور نشر کرنے کی اور پھیلانے کی جو ہے کہ ہمارے سامنے خبریں آتی ہے اس کو ہم دیکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے. قرآن کے حفظ کرنے سے لے کر کے قرآن کو سمجھنے تک, قرآن کو پر عمل کرنے تک, حدیثوں کے جو ہے کہ پڑھنے سے لے کر کے ساری چیزوں کا اہتمام ہونا چاہیے. ہر چیز کا اہتمام ہے. چھوٹے بچوں کا مطلب کا اہتمام, ہمارے ماں اور بہنوں چھوٹی بچیوں کے حفظ کا اہتمام. اللہ رب خیر نہ فرمائے. ابھی جو ہمارے دماغ نے فیصلہ کیا ہے کہ جیسے جو بچوں کے لیے جس وقت اس میں حفظ کھولا گیا ہے اس میں بچے اللہ کے کلام کو حفظ کرتے ہیں, ایسے بچوں کے لیے شو میں حفظ کا کلاس کھولا جائے گا, اس کا مرکز کھولا جائے گا اور اس کا اہتمام ہوگا. میرے بھائیوں یہ بہت اہم قدم ہے, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ ہمارے بہت سارے بھائی ہیں جو اس چیز کے تعلق سے غفلت رکھتے ہیں چونکہ نہیں جانتے. مسجد میں درس ہوتا ہے, ہمارے بھائی کے پاس بیٹھنے کے لیے وقت نہیں, کتابیں لائبریری میں رکھی ہوئی ہے, ہمارے بھائی کے پاس پڑھنے کے لیے وقت نہیں. گاڑی میں ہمارا بھائی جا رہا ہے, ہمارے گاڑی بھائی کے پاس اتنی سمجھ نہیں ہے کہ گاڑی میں گانے اور بجانے کی سی ڈی یا ڈی وی ڈی جو بھی ہے وہ لگانے کے بجائے ہم کیوں نہ کسی تقریر اور بات اور نصیحت کی جو ہے کہ ہم کیسے تو سی ڈی لگا لے اس کو سن لیں, ہمارے بھائی کو اتنی سمجھ نہیں. اب جب یہ چیزیں علم سے ہمارا بھائی کٹ جاتا ہے تو اس کی حالت یہ پہنچتی ہے نعوذ باللہ کہ روزہ تک نہیں رکھتا ہے میرے بھائی, نماز تک نہیں پڑھتا ہے. تو میرے بھائیوں یہ جو رمضان کا مہینہ آ رہا ہے ہمیں اس میں روزوں کا اہتمام کرنا چاہیے, اس مہینے سے خوب زیادہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنا چاہیے. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن الکریم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم علیکم رؤوف رحیم. الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه واله وسلم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا حي يا قيوم يا عزيز يا غفور, اللهم عليك بعدائك وعداء الدين, اللهم عليك بعدائك وعداء الدين. اللهم انزل الكتاب, ملي السحاب, هازم الأحزاب, اهزم الأحزاب وزلزلهم يا رب العالمين يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ من شرورهم. اللهم عليك بعدائك وعداء الدين, اللهم انصر الإسلام المسلمين في